اور دلہے کو یہ بارات مہنگی پڑ گئی۔ خانپور میں بارات کے دوران پانی کی طرح دولت بہانے والے کوئی رئیس زادے نہیں بلکہ پرچون اور بعض دیگر دکانیں چلانے والے ہیں۔ ڈالر اور ریال نچھاور کرنے جبکہ موبائل فون بانٹنے کا حکومت نے بھی نوٹس لے لیا ہے۔ ایف بی آر نے بے انتہا دولت کی تحقیقات شروع کر دی۔ ਰੁਪਈ ਵਾਜਿਆਂ ਨਾਲ ਤੇ ਵਾਸਤਾ ਪੈ ਗਿਆ ਟੈਕਸਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ। دریا دلی کا مظاہرہ کرنے والے دلہا ارشد قریشی کا تعلق قریشی خاندان سے ہے۔ دلہا ارشد کے چچا اشفاق قریشی کا کہنا ہے کہ باراتوں میں پیسہ لٹانا قریشیوں کی پرانی روایت ہے۔ جو ہمارے مزدور طبقہ تھا وہ دس دس پانچ پانچ نوٹ کسی نے 30-40 پھینک دیے، ورنہ ایک ایک کی گڈی تو وہ ہے کہ ہمارے 150 خاندان کے بندے ہیں، ایک ایک گڈی بھی پھینکے تو لوگوں کو نظر آ جاتی ہے۔ قریشی خاندان پرچون کی دکان اور پرانی اور نئی بوریاں سینے اور بیچنے کا کاروبار کرتا ہے۔ دلہا کے بھائی کا کہنا ہے کہ وہ ٹیکس ادا کرتے ہیں۔ گولی ٹافی کی ہماری دکان ہے، 40 سے 50 زیادہ پھینکے، زیادہ سے زیادہ چھوٹا موٹا کاروبار ہے ہمارا۔ ڈالر ریال اور موبائل پھینکے جانے کے بعد ایف پی آر بھی حکومت کے لیے پوری سلامی لینے کے لیے تحقیقات کر رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق بارات میں ایک ایک ڈالر کے 500 نوٹ اور ایک ریال والے 500 نوٹ پھینکے گئے، جبکہ 2000 روپے والے 20 عدد ڈبہ پیک موبائل فون بھی لٹائے گئے۔ تو جناب، صرف دلہے والوں